किसी भी नमाज के बाद ये 800 करोड़ का वजीफा कर लो। पहला कलमा और सूरत कौसर सिर्फ 7 बार इस तरीके से पढ़ना है। ज़ाती मकान, दौलत, गाड़ी, इज्जत सब कुछ मिलेगा इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 800 करोड़ भी मांगोगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजलो करम से मिल जाएगा। आज का ये अमल लाजमी कर लेना, सिर्फ 3 बार पढ़ना है। नाज़रीन कराम, आज बहुत ही नायाब, मुजर्रब, मुस्नद और आज़मुदा वजीफ़ा बताने लगा हूँ। आज का वजीफ़ा आपकी गुर्बत को हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म कर देगा। 100% गारंटी वाला वजीफ़ा है। वो मेरे बहन भाई जो कई सालों से पैसों की वजह से परेशान बैठे हुए हैं, वो मेरे बहन भाई भी ये वजीफ़ा लाजमी कर लें। जो वीडियो को इसलिए देखने के लिए आते हैं कि उनकी जेब में पैसा नहीं, उनकी जेबों में दौलत नहीं। कई ऐसे लोगों को ये मुजर्रब वजीफ़ा मैंने बताया, उन्होंने अपने मुश्किल दिनों में यह वजीफ़ा पढ़ा और आज अल्हम्दुलिल्लाह वो लोग सुकून की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। नाज़रीन, यह वजीफ़ा इतना ताकतवर वजीफ़ा है जो आज आपको बताने लगा हूँ। वो मेरे बहन भाई जो सालों से बेरोज़गार बैठे हुए हैं, उनको ऐसा लगता है कि जैसे उनके घर के अंदर किसी ने बांध दिया हो। जैसे वो घर से निकलने की करते हैं काम के लिए, उनका एक तो दिल ही नहीं लगता और फिर जब किसी भी काम में हाथ डालते हैं तो नुकसान हो जाता है। किसी काम को करने बैठते हैं तो उनको कोई फ़ायदा होता ही नहीं। उनके जो ज़िंदगी के हालात पहले थे अब भी वैसे ही हैं, वो बदलने का नाम ही नहीं ले रहे। तो मोहतरम नाज़रीन, ये रिज़्क़ लाने के लिए, पैसों को हासिल करने के लिए आज बहुत ही मुजर्रब मुस्नद वजीफ़ा आपको बताने लगा हूँ। उन मेरे भाई बहनों को जो मुझे कहते हैं कि हम बेशुमार वज़ाइफ करते रहते हैं मगर हमें कोई फ़ायदा नहीं होता, उनको मैं ये वजीफ़ा बता देता हूँ। इंशाअल्लाह ये वजीफ़ा करने से आपकी हर जायज़ हाजत पूरी होगी, आपकी बड़ी से बड़ी परेशानी ख़त्म हो जाएगी। आप चाहें ये वजीफ़ा अपनी शादी के लिए कर रहे हैं, जैसा कि आपकी शादी नहीं हो रही इसके लिए कर रहे हैं, आपको इसमें कामयाबी मिलेगी। आप बेरोज़गार हैं, आपको कोई काम नहीं मिल रहा, आप इसके लिए भी ये वजीफ़ा कर सकते हैं। आपके दुश्मन हैं, उससे छुटकारा पाने के लिए भी आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं। किसी के दिल में आप अपनी मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं तो इस अमल के लिए भी आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं। आपकी कोई भी नेक व जायज़ हाजत हो, कोई भी मकसद हो, आप इस वजीफ़े के ज़रिए आप अपना मकसद पूरा कर सकते हो। आपने सिर्फ 3 दिन इस वजीफ़े को करना है और इंशाअल्लाह 3 दिन के अंदर ही अंदर आपका हर मकसद पूरा हो जाएगा। इस वजीफ़े को शुरू करने से पहले दुरूद शरीफ लाजमी पढ़ें। नाज़रीन कराम, यह वजीफ़ा आप लोग आज के दिन किसी भी वक़्त चलते फिरते कर लेना। अगर चाहो तो आप फजर की नमाज के बाद भी कर सकते हो, अगर चाहो तो ज़ोहर, असर, मगरिब या इशा की नमाज के बाद भी कर सकते हैं। यानी ये वजीफ़ा 5 वक़्त की नमाज के बाद जब भी आपको वक़्त आसानी से मिले आप उसी वक़्त यह वजीफ़ा कर सकते हैं। अगर आप लोग नमाज के बाद भूल भी जाते हैं या दूसरी किसी वजह से नहीं पढ़ पाते तो आप लोग आज के दिन चलते फिरते ये अमल कर लीजिएगा। बेहद आसान और बेहद मुजर्रब वजीफ़ा है। यह वजीफ़ा पढ़ने में जितना आसान है अमल में उतना ही वज़नी और मुश्किल है। आप लोग अगर इस वजीफ़े को अल्लाह पाक की ज़ात पर पूरा यकीन करते हुए कर लेते हो, इस वजीफ़े को पढ़ लेते हो, तो आप लोगों के जो माली हालात हैं उन हालातों को आप फौरी तौर पर खुद बदलते हुए देखोगे। अल्लाह पाक आपको इतना रिज़्क़ अता कर देंगे, इतनी दौलत अता कर देंगे, आप लोग इंशाअल्लाह खुद लोगों को बांटने वाले बन जाओगे। अगर आज आप बेरोज़गार हो, पैसा आपके पास नहीं, लोगों के पास मांगने जाते हो, लोगों के आगे हाथ फैलाते हो, तो आज ये वजीफ़ा आपको लाजमी पढ़ लेना है। आपको वजीफ़ा किस तरतीब से करना है, इस अमल को कैसे पढ़ना है, सबसे पहले नाज़रीन उस हाजत की, उस मकसद की आपको सबसे पहले नियत करनी है जिसके लिए आप
یہ وظیفہ یہ عمل پڑھ رہے ہو، جو بھی آپ کی حاجت ہو اس کی نیت لازمی کیجیے گا۔ آپ کو ذاتی مکان چاہیے، دولت چاہیے ہو، کاروبار میں آپ کو ترقی چاہیے ہو، گاڑی چاہیے ہو، اچھی جاب چاہیے ہو، یا آپ چاہتے ہو کہ آپ کے قرض اتر جائیں، تو اس کے لیے نیت کیجیے گا کہ میرا قرض اتر جائے، اس کے لیے میں یہ وظیفہ پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں۔ پھر آپ کو فوراً سے ہی یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ ناظرین، انسانوں کو چاہیے کہ اپنی جائز حاجات اور مرادوں کے حصول کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع کریں، تمام فرائض کی پابندی کریں، گناہوں سے خود بھی بچیں اور گھر والوں کو بھی بچائیں، کثرت سے توبہ استغفار کریں۔ ایک جگہ روایت آتی ہے کہ ایک شخص نے حسن بصری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو خشک سالی کی شکایت کی، تو حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے انہیں کہا اللہ سے استغفار کرو۔ دوسرے شخص نے حسن بصری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو تنگ دستی کی شکایت کی، تو حسن بصری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے انہیں کہا اللہ سے استغفار کرو۔ تیسرے شخص نے حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ سے اولاد کے لیے دعا کی درخواست کی، تو حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے انہیں کہا اللہ سے استغفار کرو۔ چوتھے شخص نے حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کو اپنے باغ کے خشک ہو جانے کی شکایت کی، تو حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے انہیں بھی کہا اللہ سے استغفار کرو۔ لوگوں نے ان سے سب کو یکساں جواب دینے کے بارے میں استفسار کیا، تو حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے کہا میں نے اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کی، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود سورہ نوح میں فرماتے ہیں۔ ترجمہ: چنانچہ میں نوح نے ان سے کہا تم اپنے پروردگار سے مغفرت مانگو، بے شک وہ بخشنے والا ہے، وہ تم پر موسلا دار بارش نازل فرمائے گا اور تمہاری مال و اولاد کے ذریعے مدد کرے گا اور تمہارے لیے باغات و نہریں بنا دے گا۔ ناظرین، ایک ایسی تسبیح ہے کہ جو شخص اس کو 3 دفعہ پڑھتا ہے اس کو رزق کی تنگی نہیں ہوتی۔ آج کی خاص ویڈیو میں رزق کے حوالے سے ایک ایسی تسبیح کا عمل پیش کیا جا رہا ہے جو کہ حدیث شریف سے ثابت شدہ ہے، اور اگر آپ یہ تسبیح پڑھنا شروع کر دیں گے اور اس تسبیح کا ذکر کرنا شروع کر دیں گے تو فرشتے بوریاں بھر بھر کر آپ کو رزق دیں گے انشاءاللہ۔ اور جیسے ہی آپ اس تسبیح کو پڑھنا شروع کر دیں گے آپ کے لیے غیب سے مال و دولت کا انتظام ہو جائے گا۔ سب سے پہلی بات ہمیشہ یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے کبھی بھی مایوس نہ ہوں، بلکہ ہر تکلیف پر، ہر دکھ بیماری پر، ہر مصیبت میں اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہی کامل یقین رکھیں۔ ہمارا عقیدہ اور ایمان ہے کہ ہر خوشی اور ہر غم اللہ کی طرف سے ہی آزمائش کے طور پر آتے ہیں، اس لیے جب بھی کوئی پریشانی آئے یا کوئی مصیبت آئے تو اللہ پاک کو کثرت سے یاد کرنا شروع کر دیں۔ جو لوگ اللہ پاک کے ساتھ، اس کی بندگی کے ساتھ اس کے فرائض بھی ادا کرتے ہیں اور اس کا شکر اور صبر کے ذریعے جڑے رہتے ہیں تو اس کے بندوں کے ساتھ نرمی، شفقت اور احسان کا رویہ رکھتے ہیں تو یقین کیجئے اللہ تعالیٰ ان کی غیب سے مدد کرتا ہے اور ان کے معاملات عزت سے انجام پاتے رہتے ہیں۔ ناظرین، جو بھی شخص یہ تسبیح پڑھنا شروع کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے رزق کا بندوبست فرما دیتے ہیں۔ وہ کون سی دولت والی تسبیح ہے ہم بتاتے ہیں۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ یہ وظیفہ آپ نے کسی بھی نماز کے بعد یا کسی بھی وقت چلتے پھرتے کرنا ہے، اور سب سے پہلے اول و آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی لازمی پڑھنا ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاک فرمان کا مفہوم ہے کہ جو بندہ مجھ پر ایک بار درود پڑھتا ہے اللہ پاک اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے اور ساتھ ہی اس کے 10 درجات بھی بلند فرماتا ہے۔ تو پیارے بھائیوں اور بہنوں، اپنی مغفرت کروائیں، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھنا باعث رحمت بھی ہے اور باعث برکت بھی ہے۔ آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں جو آپ کو آسانی سے یاد ہو، جو آپ کو آسان لگتا ہو۔
درود ابراہیمی ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی دہرا لیں۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اب چلتے ہیں اپنے وظیفے کی جانب۔ درود پاک پڑھنے کے فوری بعد میرے بھائیوں اور میری بہنوں، میرے بزرگوں جیسے ہی آپ درود پاک پڑھ لیں۔ اب آپ کو سب سے پہلے سورۃ کوثر صرف 33 بار پڑھ لینی ہے۔ إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر۔ ناظرین کرام، آپ کے یہ وظیفہ کرتے وقت صرف چند منٹ لگیں گے، لیکن انشاءاللہ آپ مجھے دعائیں دو گے۔ جیسے ہی آپ لوگ سورہ کوثر کو 33 مرتبہ پڑھ لیں، اس کے فوراً بعد آپ کو پہلا کلمہ 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس سے پہلے حاجت کی نیت کیجئے گا، پھر آپ نے صرف 81 مرتبہ یا رزاق کو پڑھنا ہے۔ محترم ناظرین، 33 دفعہ سورۃ کوثر، 33 مرتبہ پہلا کلمہ اور 81 مرتبہ یا رزاق، اور ان کے بعد صرف ایک مرتبہ 100 دانوں والی تسبیح استغفار کی پڑھ لینی ہے۔ استغفار آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، چاہیں تو نہایت مختصر استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھ لیں۔ ناظرین کرام، اس کے بعد اللہ پاک سے دعا مانگ لیجئے گا۔ اپنی ہر مراد، اپنی ہر حاجت کی تکمیل کے لیے اللہ تعالیٰ سے رو رو کر، گڑ گڑا کر دعا مانگنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، ہمارے رزق، مال و دولت میں برکت عطا فرمائے، اور ہمیں نیک اعمال پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں 5 وقت نماز با جماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ناظرین، کامنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں، اور مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔